सूखी रोटी दूध में भिगोकर खा लिया करो, आपकी उम्र बढ़ जाएगी। अगर आप सर पर बार बार कंघा करेंगे तो इससे बलगम खारिज हो जाएगी। हर दूसरे दिन इसबगोल पानी में भिगोकर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। 3 चीज़ें खा ली जाएं तो बदन की ताकत में इजाफा होता है: चने, गोश्त और खजूर। ज़्यादा चाय पानी पीने से पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। आलू भूनकर खाने से रंगत निखर जाएगी। ज़हीन लोगों की निशानी ये है कि वो कुछ भी सोचते हुए नाखून चबाते हैं। आँखों से बार बार पानी आता है तो समझ जाओ नज़र कमज़ोर हो रही है। 3 चीज़ें खा ली जाएं तो बदन की ताकत में इजाफा होता है: चने, गोश्त और खजूर। लहसुन खाने से दिल की बंद नालियाँ खुल जाती हैं। मेथी दाना इस्तेमाल करने से सूंघने और चखने की हिस्स बढ़ती है। जिसके बाल गिर रहे हों वो प्याज का रस निकालकर आंवले के तेल में मिक्स करके सर पर लगाएं। चंद दिनों में नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। नाखून पर रोज़ाना तेल लगाने से घुटने और जोड़ मजबूत होते हैं और बुढ़ापा जल्द नहीं आता। खाने के साथ हरी मिर्चें ज़रूर खा लिया करें। हरी मिर्च बदन की चर्बी को पिघलाती है। माहिर नफ्सियात का कहना है कि खूबसूरत, अच्छे और खुले खुले कपड़े पहनने से आपका एतमाद बढ़ता है। ऑपरेशन वगैरह के ज़ख़म के निशान दूर करने हैं तो एलोवेरा के गूदे में थोड़ा सा जैतून का तेल डालकर गरम करके रोज़ाना लगाएं। लिकोरिया और टांगों में मुस्तकिल दर्द ख़त्म करना है तो रोज़ाना 3 हफ्ते तक सुबह के वक्त 7 बादाम ज़रूर खाएं। किसी इंसान की मोहब्बत पाना चाहते हो तो उसको बता दो, क्योंकि ज़िंदगी मौका कम और धोखा ज़्यादा देती है। दांत में शदीद किस्म का दर्द हो तो लौंग लेकर उसको पीस लें, उस पर लीमू के चंद कतरे मिक्स करें और मुतासरा दांत पर लगाएं। छींकें ज़्यादा आने लगें तो हरा धनिया सूंघ लें। हिचकी ना रुके तो सफ़ेद ज़ीरा 1 चुटकी फाँक लें। सब्ज़ मिर्चें बहुत जल्द ख़राब हो जाती हैं, उन्हें कुछ अर्सा तक महफूज करना है तो उनकी डंडियाँ उतार दें। दूसरों की खामियों को ढूंढने के बजाय अपनी इस्लाह करो। खाना अच्छी तरह चबाकर खाना हाज़मे और सेहत की निशानी है। सोते वक्त तो मुंह से पानी गिरता हो तो जामुन खाएं, ये मैदे की इस्लाह करता है। हमेशा साफ़ सुथरा लिबास पहनो, ये शख्सियत का आईना है। दूध और छवाड़े जिस्म को ताकत देते हैं। लोगों से मिलना जुलना ज़हनी और जिस्मानी सेहत के लिए अच्छा है। बहुत ज़्यादा पानी पीना भी नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए मुनासिब मिक़दार में पानी पिएं। कुत्ते के काटने पर फ़ौरन ज़ख़म धोएं और हिफाजती इंजेक्शन ज़रूर लगवाएं। बहुत ठंडा पानी बाज़ लोगों में सर दर्द का बाइस बन सकता है। रात को दूध पीना बाज़ अफराद के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए अच्छी ग़िज़ा और वर्जिश ज़रूरी है। आईने के सामने खुद से अच्छी बातें करना एतमाद बढ़ा सकता है। तेज़ी से काम करना, ज़रूरी नहीं कि इंसान ज़्यादा ज़हीन हो। सिगरेट नोशी सेहत के लिए नुकसानदेह है और कई बीमारियों का सबब बनती है। वाशरूम की बदबू ख़त्म करने के लिए शहतूत की लकड़ी जला कर रख दें। सुबह निहार मुँह कद्दू का 1 टुकड़ा खाने से ब्लड प्रेशर मामूल पर रहता है। सुबह निहार मुँह कद्दू का 1 टुकड़ा खाने से ब्लड प्रेशर मामूल में रहता है।
گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے رکا ہوا پیشاب کھل جاتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم شہد چاٹنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن سے موٹاپا پانی کے ساتھ کھانے سے کم ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں تربوز کا استعمال بیماریوں سے بچانے میں مددگار سمجھا جاتا ہے۔ جو لوگ قبض سے پریشان ہیں وہ گوشت کا کم استعمال کریں۔ کھیرا کھانے سے معدے کی جلن کم ہوتی ہے۔ کھانے کے فوراً بعد نہانا صحت کے لیے نقصان دہ سمجھا جاتا ہے۔ ادرک کا چھوٹا ٹکڑا چبانے سے گیس خارج ہوتی ہے۔ پیاز کو پانی میں بھگو کر فریج میں رکھنے سے کاٹتے وقت آنکھوں میں پانی کم آتا ہے۔ پیاز کو پانی میں بھگو کر فریج میں رکھنے سے کاٹتے وقت آنکھوں میں پانی کم آتا ہے۔ زیادہ ہنسنا انسان کا دل مردہ کر دیتا ہے۔ کھانا کھانے کے فوراً بعد سونے سے دل سخت ہو جاتا ہے۔ پیاز کو پانی میں بھگو کر فریج میں رکھنے سے کاٹتے وقت آنکھوں میں پانی کم آتا ہے۔ کھانا کھانے کے فوراً بعد سونے سے دل سخت ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ گھر سے چیونٹیوں کا نکلنا بند ہو جائے تو یہ غربت آنے کی علامت ہے۔ کہا جاتا ہے کہ گھر سے چیونٹیوں کا نکلنا بند ہو جائے تو یہ غربت آنے کی علامت ہے۔ زیادہ ٹھنڈی چیزیں کھانے سے معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ سونے سے قبل پاؤں کی تیل سے مالش کر لیا کرو، آنکھوں کی بینائی تیز ہو جائے گی۔ بکری کا دودھ پیو، بدن میں خوبصورتی آئے گی۔ بھیڑ کا دودھ پینے سے سر کی خشکی دور ہو جائے گی۔ عورت گھر کے واش روم میں جاتے وقت سر پر کپڑا نہ لے تو بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ کالی مرچ کھانے سے گلا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ سونے سے قبل اگر باتھ روم سے فارغ ہو لیا جائے تو گردے تندرست رہتے ہیں۔ خالی پیٹ کیلا کبھی نہ کھائیں۔ ادرک کا رس شہد میں ملا کر کھانے سے نزلہ زکام میں آرام آ جاتا ہے۔ کھانے کے بعد نیند آنے لگے تو جان لو یہ اچھی صحت اور تندرستی کی نشانی ہے۔ گیلے بالوں میں کنگھا کرنے کی عادت سے بال وقت سے پہلے کمزور ہو کر گرنے لگتے ہیں۔ گیلے بالوں میں کنگھا کرنے کی عادت سے بال وقت سے پہلے کمزور ہو کر گرنے لگتے ہیں۔ رات کو دودھ پی کر سویا کرو، ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ جسم میں تھکاوٹ ہو تو رات کی رانی کا پھول سونگھنا شروع کر دو، تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ آگ میں نمک ڈالنے والی فضول عادت سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ ٹیک لگا کر کھانا کھاؤ، اس سے سانس کی بیماری کا خدشہ ہوتا ہے۔ بار بار تھوکنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ کان کے اندر دانے نکلنا سماعت کے کم ہونے کی علامت ہے۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا ہے تو کیلے کھائیں۔ اگر دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، نہار منہ پیاز اور شہد ملا کر کھایا کریں۔ جن کو دائمی قبض کا مسئلہ ہو وہ سب دوائیاں چھوڑ کر امرود کھانا شروع کر دیں، دائمی قبض سے جلد نجات مل جائے گی۔ 2 عدد ثابت کالی مرچ جو گرم مسالے میں موجود ہوتی ہے اس کو پانی کے ساتھ نگل لیں، جسم میں جہاں بھی درد ہوگا ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کو بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہے تو یہ گھریلو نسخہ ضرور آزمائیں۔ سرسوں کا تیل تھوڑا سا گرم کریں اور ناک کے چاروں طرف اور کمر کے نیچے لگائیں۔ دن میں 2 بار ایسا کریں۔ یہ تیل اندرونی نسوں پر اثر کرتا ہے اور پیشاب بار بار آنے کی پریشانی دھیرے دھیرے ختم ہو جاتی ہے۔ الٹی گنتی گننے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔
نہار روزانہ دودھ کے ساتھ کھجور لینے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ اگر معدے میں زخم ہو تو 1 لونگ پانی کے ساتھ روزانہ نگل لیجیے۔ کھانے سے پہلے کوئی بھی ایک پھل کھاؤ، زندگی بھر بدن میں کمزوری نہیں ہوگی۔